ایک تو تمام انبیاء کا، وقت بڑا کم ہے، میں خلاصہ عرض کر دیتا ہوں، مضمون بہت لمبا ہو گیا ہے. فرمایا ما من نبی لم یک بز نبی، لم یک بز نبی، اور ایک روایت میں لا یموت نبی حتی یرا مقعدہ من الجنہ. جس پیغمبر پہ بھی موت آتی ہے تو اللہ رب العزت اس وقت تک اس کو موت نہیں دیتے جب تک اس پیغمبر کو جنت والا ٹھکانہ نہیں دکھا لیتے. پہلے جنت کا ٹھکانہ دکھاتے ہیں، مقعدہ من الجنہ، جنت کا ٹھکانہ، اور اس کے بعد ثم یخیر، پھر اللہ اس کو اختیار دے دیتی ہے کہ دنیا میں رہنا چاہتا ہے یا میرے پاس جنت میں آنا چاہتا ہے. یہ اکرامن اختیار ملتا ہے. ہر پیغمبر جنت کو پسند کرتا ہے، دنیا کو چھوڑ کے جنت میں جانا پسند کرتا ہے. امام بخاری یہ حدیث کئی مقام پہ لائے، بخاری شریف میں بار بار اس حدیث کا تذکرہ کیا. اسی باب میں بھی، یہ جو باب ہے وفات النبی، اس میں بھی امام بخاری لائے 4463 نمبر حدیث، انہو لم یقبض نبی حتی یرا مقعدہ من الجنہ ثم یخیر، پھر اختیار دیا جاتا ہے. فلما نزلا، یہ آگے اور ٹکڑا آ رہا ہے، تو ایک بات یہ ذہن میں رکھ لو، امام بخاری یہاں بھی بتانا چاہتے ہیں کہ پیغمبر کو اختیار کس کا دیا جاتا ہے، جنت میں آنا چاہتا ہے یا دنیا میں رہنا چاہتا ہے، اور پیغمبر کس کو اختیار کرتا ہے. دوسری حدیث بخاری کی، آپ نے آخری خطبہ دیا، آخری خطبہ، اس کے بعد آپ منبر پہ نہیں آئے، آخری خطبہ، اور آخری خطبہ میں آپ نے لفظ ارشاد فرمائے، یہ فضائل اصحاب رسول ابو بکر صدیق کی فضیلت والے چیپٹر میں بخاری نے ذکر کیا، اور بھی بعض مقامات میں ذکر کیا. وہاں پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ دیتے ہوئے ارشاد فرمایا، ان اللہ خیر عبدن، ان اللہ خیر عبدن ما بین الدنیا والآخرہ فاختار الآخرہ. اللہ نے ایک بندے کو اختیار دیا ہے، دنیا میں آنا چاہتا ہے یا آخرت کو پسند کرتا ہے. اختیار کس چیز کے دیا؟ دنیاوی حیات کا اور اخروی حیات کا. دنیا میں رہنا چاہتا ہے یا آخرت میں، اور آخرت میں کیا ہے؟ مقعدہ من الجنہ، اس جنتی ٹھکانے پہ آنا چاہتا ہے. آپ نے جب یہ خطبہ دیا، فاختار الآخرہ فبقا ابو بکر، حضرت ابو بکر صدیق رو پڑے. ترمذی شریف کی حدیث کے لفظ ہے کہ صحابہ نے دیکھا، انہوں نے کہا اس بوڑھے کو کیا ہو گیا، یہ بوڑھا کیوں رو رہا ہے؟ آپ نے تو کسی انسان کی بات کی ہے کہ اللہ نے اسے اختیار دیا اور اس نے آخرت کو ترجیح دی ہے. تو جب صحابہ کہتی ہیں کہ ہمیں غور کیا اور آپ پہ موت آئی، ہمیں پتا چلا کہ اوہو، یہ بندہ تو خود نبی پاک تھے جس کو اللہ نے اختیار دیا. یہاں سب صحابہ ایک جملہ کہتے ہیں، کان ابو بکر ہوا اعلمنا، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ہم سب صحابہ میں سے سب سے بڑے عالم تھے. سب سے بڑے عالم کون ہے؟ اونچے بولو، میں اگلی بات عرض کروں. کون ہے؟ حضرت ابو بکر صدیق. یار لوگوں نے اس شان میں ڈاکہ ڈالنے کے لیے ایک روایت گھڑی ہوئی ہے، اور جاہل خطیب بھی پیش کرتے ہیں، انا مدینہ تلیل میں وعلی بابوہا،
انا مدینہ تل علم با علی بابوہا، میں علم کا شہر ہوں اور علی اس کا دروازہ ہے، علی اس کا دروازہ ہے. یاد رکھ لو، محدث ابن جوزی نے موضوعات میں اس کی سب سندیں لکھی اور سب راویوں پہ بحث کر کے محدث ابن جوزی نے پوری جرت اور تحقیق سے یہ جملہ لکھا کہ اس یہ روایت من گھڑت ہے، موضوع ہے یہ پیغمبر کریم کا فرمان نہیں، یہ خالص جھوٹ گھڑ کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذمہ لگایا گیا ہے. جھوٹوں پہ لوگ خوش ہوتے ہیں، یہ شیعوں نے گھڑا. آنا مدینہ تل علم و علی یون بابوہا، آگے آگے سنی ماشاءاللہ، انہوں نے کہا ہم پیچھے کیوں رہے، انہوں نے کہا ابو بکر سقفوہا، ابو بکر اس کی چھت ہے، فلانا ہے فلانا، یہ سب جھوٹ اور بک بکٹیشن ہے. اس امت کا سب سے بڑا عالم، عالم حاضر الامہ، وہ ابو بکر صدیق ہے. یہ بخاری پڑھ رہا ہوں، عالمنا عالم، اس میں تفضیل ہے. اور کہنے والے صحابہ ہیں کہ ہم سب سے زیادہ عالم، سب سے زیادہ جاننے والا، حضرت علی سے بھی بڑا عالم وہ ابو بکر صدیق ہے رضی اللہ تعالی عنہ. تو آپ نے اس حدیث میں بھی فرمایا ان اللہ خیر عبدن، اللہ نے ایک بندے کو اختیار دیا ہے، دنیا میں رہنا چاہتا ہے یا آخرت میں، اس بندے نے آخرت کو پسند کیا. رسول پاک نے دنیاوی حیات پسند کی یا آخرت کی حیات؟ اونچے بولو. اب جو کہے دنیاوی حیات، جی حیات دنیاوی، جیسے المحند شریف میں لکھا ہے المحند حیاتہ دنیاویہ، اور یہ جو ہمارے للہڑ حضرات ہیں کہتے ہیں حیات دنیاوی حصی حقیقی فلانی، جو یہ نہ مانے وہ حیات النبی کا منکر ہے. میرا بھائی، میرے نبی نے اخروی حیات کو پسند کیا، ہم پیغمبر کی پسند کو پسند کرتی ہیں. اور تو کہتے ہیں ان کے پیچھے نماز نہیں، شکر ہے تو رسول پاک کے زمانے میں نہیں تھا، نہیں تو تیرا یہ مفتی من المفت یہ فتویٰ دیتا کہ رسول اللہ کے پیچھے بھی نماز نہیں. ہم نے وہی بات کی جو اللہ کے رسول نے کی، فختار الآخرہ، اور قرآن نے بھی یہی ٹھپا لگایا ولل آخرہ تو خیر اللہ کا من الاولا، ولل آخرہ پیغمبر کی اخروی حیات دنیاوی حیات سے بہتر ہے، قرآن نے بھی یہی کہا. اور جو تو دنیاوی، اللہ فرماتے ہیں ما ھذہ الحیات الدنیا، حیات الدنیا الا لہو و لعب، یہ دنیا والی زندگی یہ تو کھیل تماشا ہے، ما ھذہ الحیات، جس حیات کی تو حیثیت ہی کوئی نہیں ہے. اور ان الدار الآخرہ، آخرت والی حیات اور آخرت کا حویلی، لہی الحیوان، اصل حیات یہ ہے اور سب سے اعلی اور سب سے افضل حیات یہ ہے، جس کا نام کامل حیات ہے وہ لہی یہ ہے حیوان، یہ ہے حیاتی. تو ہم مانگتے ہیں، مانگتے بھی ہیں، مانتے بھی ہیں آخرت والی حیاتی، برزخ والی حیاتی. تو پھر اصل حیاتی تو ہم ہوئے، قبضہ تو کسی اور نے کیا ہوئے. حیاتی حیاتی، جس حیاتی کو اللہ نہیں مانتا، ما ھذہ الحیات، اللہ فرماتے ہیں یہ دنیا بھی حیات حیات ہی نہیں، حیات ہے ہی آخرت کی. اور ولل آخرہ تو خیر اللہ کا من الاولا، فختار الآخرہ، پیغمبر نے آخرت کو ترجیح دی ہے. اور اسی طرح پھر بخاری میں موجود ہے، کتاب الجنائز میں لمبی حدیث، اس کے آخری ٹکڑے، فرمایا میں جبریل میکائیل یہ جنت میں داخل ہو گئے. وہاں پر تین بلڈنگوں کا تذکرہ ہے، ایک بلڈنگ دیکھی جو عام مومنوں کی ارواح کا مقام، ایک بلڈنگ دیکھی جو ارواح شہداء کا مقام، یہ بخاری ہے.
اللہ کرے بخار نہ ہو، بخاری پڑھ رہا ہوں تو. اور تیسری بلڈنگ دیکھی، اب میں دیکھتا ہوں نا بخاری کو کون مانتا ہے اور بخاری کے ساتھ نفاق کون کرتا ہے. الٹا ہمیں کہتے ہیں جی بخاری نہیں مانتے. میں نے کہا ذرا مان بخاری، حدیث لایا. فرمایا جب سب سے اونچے والی بلڈنگ دیکھی تو آپ نے پوچھا یہ کس کی ہے، تو میکائیل جبریل معصوم ہے کہ نہیں، اور امام الانبیاء. لوگ تمہیں دس خط دکھاتے ہیں، میں تمہیں دس خط دکھاتا ہوں اپنے عقیدے پہ تین معصوموں کی، جبریل کے، میکائیل کے، اور حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. اب ذرا غور کرنا ہے. آپ نے فرمایا میں نے دیکھا سب سے اونچی بلڈنگ. میں نے کہا لمن ہاذہ، یہ بلڈنگ کس کی ہے؟ لمن ہاذہ، یہ کس کی ہے؟ آگے جبریل میکائیل دونوں بول پڑے ہاذا منزلوں کا، اللہ کے محبوب یہ آپ کی بلڈنگ ہے. تو میں نے کہا دعانی ادخل منزلی، مجھے ذرا چھوڑو میں اپنی بلڈنگ میں داخل تو ہو جاؤں، داخل ہو کر اس کو دیکھ تو لوں. دونوں کہنے لگے انہو قد بقی لک عمر، انہو قد بقی لک عمر، اندر نہیں جا سکتے. کیوں؟ کہ ابھی تمہاری عمر باقی ہے. ابھی تمہاری، پیغمبر کریم کی عمر کتنی ہے؟ ابھی تک عمر باقی ہے. فلا بس تک ملتا، جب عمر پوری ہو جائے گی، عمر پوری ہو جائے گی، اتیتا منزل کا، اس منزل میں آپ آ جائیں گے، اس بلڈنگ میں آپ آ جائیں گے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر کتنی ہے؟ ایک مولوی صاحب بڑا زور لگا رہا تھا، اس نے کہا دیکھو جی ایک آدمی پیدا ہوتا ہے، پیدا ہوا مثلا 2020 کو، 1 جنوری 2020 کو، اس سے پوچھے جائے 40 سال کے بعد عمر پوچھی جائے تو وہ کیا کہتا ہے؟ میری عمر 40 سال ہے. تو کہتا ہے عمر 40 سال بتاتا ہے، حالانکہ 4 مہینے ماں کے پیٹ میں بھی زندہ رہا. تو وہ عمر شمار نہیں کرتا، وہ عمر شمار نہیں کرتا، عمر بتاتا ہے دنیا والی. میں کہتا ہوں مولویو خدا تمہیں حیا نصیب فرمائے، تمہیں یہ بھی نہیں پتا بھائی حیات اور عمر میں بھی فرق ہے. حیات ماں کے پیٹ سے شروع ہوتی ہے، لیکن عمر ولادت سے شروع ہوتی ہے. پس نہیں آپ کو کچھ سمجھ بھی آئیے کہ نہیں؟ امروہا، امروہا کا ذرا معنی کرنا، عمر ولادت سے شمار ہوتی ہے، اور حیاتی فاحیاکم ثم انشانا خلقا آخر، یہ ماں کے پیٹ سے شروع ہوتی ہے. جب ڈھانچہ بن جاتا ہے، روح ماں کے پیٹ کے اندر ڈال دی جاتی ہے اس ڈھانچہ میں، تو حیاتی وہاں سے شروع ہوتی ہے. اور عمر کہتے ہیں دنیاوی آبادی، اور یہ آبادی ہوتی ہے اماروہا، ولادت سے اکاؤنٹ ہوتی ہے. اور اب ذرا خیال کرنا، حیاتی ماں کے پیٹ سے شروع ہوتی ہے، عمر ولادت سے شمار ہوتی ہے، اور عمر بھی اور حیاتی دونوں موت پہ ختم ہو جاتی ہے. حیاتی بھی موت پہ ختم ہوتی ہے، عمر بھی موت پہ ختم ہوتی ہے. تو ہمارا سوال پھر بھی، اگرچہ وہ دلیل خطابی ہے، لیکن تمہارے سر پہ تلوار لٹکی ہے کہ رسول اللہ کی عمر کتنی ہے؟ 63 سال ہے یا 1463 سال؟ آپ کی عمر کتنی ہے؟ سب متفق ہے عمر، اور عمر ختم کس سے ہوتی ہے؟ موت سے. اور موت کا معنی ہوتا ہے روح کا جسم سے جدا ہو جانا. خیر بات لمبی ہو جائے گی، یہاں تو میں نے یہ طرز بھی نہیں، یہ تو خطیبوں والا طرز ہے، تو ہم اس کا بھی دفاع کر سکتے ہیں. اب سنو میرا استدلال سنو، اور دنیا میں کسی مولوی میں جرات ہے اب کرے اعتراض میرے استدلال کو توڑے. فرشتے کیا کہتے ہیں؟ انہو قد بقی لک
عمرن، تمہاری عمر باقی ہے، اور جب عمر پوری ہوگی تو آپ اس بلڈنگ میں آ جائیں گے۔ اب میں کہتا ہوں آپ کی عمر کتنی؟ 63 برس۔ 63 برس عمر گزارنے کے بعد رسول مکرم کہاں چلے گئے؟ اس بلڈنگ میں، اس بلڈنگ میں آپ کا وجود مقدس مدینہ منورہ میں محفوظ ہے، تر و تازہ خوشبودار ہے، لیکن وہاں جنت میں کون گیا؟ آپ کی روح منور، روح اقدس وہ جنت میں چلی گئی۔ عمر گزارنے کے بعد، قیامت کے بعد کی بات نہیں ہو رہی، جب عمر پوری ہوگی تو آپ اس بلڈنگ میں آ جائیں گے۔ تو موت سے روح جدا ہوئی، امام بخاری یہ حدیث ذکر کر کے بتا گئے کہ موت کے بعد محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک مطہر طیب روح وہ اس بلڈنگ میں ہیں۔ اب اس بلڈنگ کو تلاش کر لو، وہ بلڈنگ نہ مکہ میں ہے نہ مدینہ میں ہے، وہ بلڈنگ کہاں ہے؟ بخاری، پھر بخاری، یہ بھی وفات النبی، پھر بخاری پیش کر رہا ہوں۔ حضرت فاطمہ اس بلڈنگ کی بھی وضاحت کر گئی، یا ابتا من جنت الفردوس سے ماوا، اے ابا جان ہمیں چھوڑ کر آپ نے جنت الفردوس کو ڈیرے لگا لیے، ٹھکانہ بنا لیا۔ اور جنت الفردوس میں بتا چکا ہوں وہ کون سی جنت ہے؟ جس کی چھت رحمان کا عرش ہے۔ یہ تو لمبی حدیثیں ہیں، بخاری اگر جاری رہے 3 سال تک بھی چلتی رہے گی۔